وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز ومعقر علماء کرام, بزرگ سامعین, نوجوان ساتھی اور عزیز بچوں, آج جس شخصیت کے پر یہ سیمینار ہے اور ہم سب اکٹھا ہیں, میں بہت دور سے سفر کر کے, اس لیے ذہنی طور پہ میں نے مقالہ مولانا کو بھیج دیا تھا کل رات میں. میں دو شعر میں اپنی بات ختم کر لوں گا کہ ان کی پوری زندگی جس خانوادے سے تعلق ہے. میں 1966 میں 6 سال کا تھا, والد صاحب سے بڑا تعلق رہا, حضرت مولانا قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ. وہ بچپن کا جو کہتے ہیں وہ فرشتہ, تو وہ تصور اس وقت ذہن میں ہے اور میں ان کی گود میں بیٹھا ہوا ہوں. تقریباً 1.5 گھنٹہ بیٹھے تھے میں, اور میں نے وہ تقریر, تفلانہ تقریر اس وقت کی تھی. مجھے کچھ انعام بھی رحمت اللہ علیہ نے دیا تھا, قاری صاحب رحمت اللہ علیہ نے. مولانا سالم صاحب سے جو تعلق ہے وہ مظلوم تھے. میں 80 کا زمانہ, جب میں مدینہ جانے کی تیاری کر رہا تھا اور دلی میں تھا, مسجد عبد النبی میں ٹھہرا تھا, تو ساری حرکات دیکھ رہا تھا. تو ایک شعر میں کہہ دوں گا کہ نیک نے تو نیک جانا, بد نے بد جانا مجھے, اپنے اپنے ذرف سے لوگوں نے پہچانا مجھے. نیک نے تو نیک, بد نے بد جانا مجھے, اپنے اپنے ذرف سے لوگوں نے پہچانا مجھے. اور اس شعر کے ساتھ اپنی بات اس میں تھوڑی سی تضمین کر دوں گا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بینیوں پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. میں تضمین کر رہا ہوں, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں معاف کرنے والا پیدا. جزاکم اللہ خیر. میں حضرت مولانا کو شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے بلایا, اور اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. ایک صاحب نے کہا کیا ضرورت تھی سوشل میڈیا پہ, فیس بک وغیرہ پہ, کہ جب دیوبند میں ہو گیا تو کیا ضرورت تھی. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے خاندان پہ, ان لوگوں پر ایسے کئی ہزار سنگار ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. ماشاء اللہ.